مشايخ اور النوجوانان ملت اسلامی چھ موجود علماء چھ دای سسپیٹن تشریف فرما تہ حکم یوس اسیت کانفرنس مزن اور یم ٹائٹل چھ اتحاد اہل سنت والجماعت اگر گزارش کر بہ گڈ تہندس خدمت مزن اولا سشس بہ پن ذاتی اعتبار پن تحریک تحریک کاروان شاہ حمدان کی طرف اور جملہ اراکین ہن طرف یتکن تمام باشندن خصوص اہل سنت والجماعت سے منسوب اور منسلک نوجوانان ملت اسلامیہ اور خصوصا برادرم عزیزم حضرت محترم و مکرم اویس احمد قادری الحنفی مدز اللہ العالی یمو اکویش کر یتتھن اہل سنت والجماعت اکثر علماء کرام تم مدعو کرکن تو اکس پلیٹ فارمس پر جمع کر یس ونکنس وقت ضرورت الحمدللہ شو خاص کر کر بہ پنہ ڈسٹرکچ کت ڈسٹرک بڈگوم چھ بڑ زرخیز زمین یتی شاہی شمس فقیر رحمت اللہ علیہ چنکرال محل حب کدل پیٹھن بڈگام سی مزن تشریف شو انان یتی علمدار ملک کشمیر رحمت اللہ تعالی پن مسکن چھ بناوان تہ یہ شرف تہ یہ اعزاز تہ میول بڈگام کس اکس روحانی اولاد سے یم یہ کاوش کر یتھ سٹیجس پہ بلائن ساری علماء تاکہ ولین ہنز آواز بن بی سوئی کنی آواز یت پہ آز ست ہت وری و چلان ات بڈگام سی مزن اس صوفی شاعر انقلابی شاعر عبدالاحد آزاد رحمت اللہ تعالی علیہ وچمت یم رانگرس مز روزان یمو تم سات آز برو ہاتھ وری برو ازکی یم سنیروچ عکاسی کرم بہت تہند زر شار تہندس خدمت مزن نظر تو تم پتہ کر پن موقع بیان سوس گاٹ چارک نور چلوگت نار انسان سوس گاٹ چارک نور چلوگت نار انسانو کرت انسانیت بدنام بے آر انسان محبت بوگراون کیو کریون خود قدرتن پیدا محبت بوگراون کیو کریون قدرتن پیدا چلوگت دین ایمانس کرن باپار انسان اگر انسانس ازک زمانس مز مولوی لیکھو ہم کافیس خرابی گچن اگر انسان بجائے مولوی لیکھو سو چھ زیاد موزون کنی عالم کنی آدم نمس سچ ماد ماد نم کنی عالم کنی آدم نمس سچ ماد ماد سچ نم یکم تروی دلس اندر دوی ہند نار انسان بنیو دھرم دین تھم انت منگے یرگمال یسان بناو اہل سنت والجماعت یہ اہل سنت والجماعت کسی کی جاتی نہیں ہے یہ اہل سنت والجماعت ہر ایک شخص کی ہے یس لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ شیل اللہ یا شیخ شیخ عبدالقادر پڑھنے والا ہے یہ کسی کی ذاتی جاگیر نہیں اور میں بحیثیت اولاد رسول بحیثیت اولاد حضرت سید بخاری رحمت اللہ تعالی کا اولاد ہونے کے اعتبار سے کہتا ہوں یہ اصل میں ہماری جاگیر ہے ہم اس پہ بات کریں گے تمہاری اوقات نہیں ہے دو دن کیا دی دیے تمہیں آپ کو کیا سٹیج ملا آپ کو کیا پیسے ملے آپ دین ہی بھول گئے آپ اسلام ہی بھول گئے آپ سادات کرام کی محنت بھول گئے آپ سید علی حمدانی کی محنت سادات کرام کے خلاف گالیاں دی جا رہی ہے لا تو کلو سید منافق نہ رہی تھا ارے یہ چکن اشفاق بخاری منافق ونان کے کس شاہی بلائے تھا
بنوك دامك دينك دينك هم هم ندينك هم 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 يمن شن وات اهل السنة نارا لكن يمن شن وات تجريان اپنے دکان چلنے چاہیے نہ جو انویسٹ کرمت اسلام آباد اس مز دکان نہ جو کمپلیکس کرمت تیار نہ کہ یاد روزن خیریت دینی پر بات سن لینا ہم بھی منہ پہ زبان رکھتے ہیں اس کی مجبوری گت کرنے خاطر ہم ادب و تعظیم یہ بات کرتے ہیں آپ کی طرح گری ہوئی حرکتیں نہیں کریں ادب و تعظیم کرو اس کا بنیو دھرم تو دین کم نہ دین غم تو نہ دھرم کم کران انسانیت ماتم وچت چون کار انسان آخر پہ کر تہس خدمت مز عرض دتو بریم پنو کارو چھ دیوان قسمت اقبارو دتو بریم پنو کارو چھ دیوان قسمت اقبارو تران چھانوی تارو کت لگی تار شال دلیل مکلے نئیمی خطبات بند خود خطبات ربانی قدم یہاں پہ آج دلائل چلتے ہیں آؤ دلائل کے میدان میں بات کر کے دکھائے تمہاری نئیمی خطبات نہیں چلے گی جوان اہل سنت وال جماعت کے جوان بیدار ہو چکے ہیں یم بوزن ونچس روس کا کی ہنوا جا کے پردہ تم نے اٹھایا بات تم نے بڑھائی ہم نے نہیں بڑھائی ہم دفاع کر رہے ہیں ہم صرف دفاع کر رہے ہیں دوسری بات اگر میں مشیخن ہوں بزرگن ہوں اجازت آئیسے کلام کرنے سے لب کشی کرنے سے یہ دود آخر دل سے اندر یوسف تہ بروہ کن چس خبر آل سنت والجماعت متفق فیصلہ بلکہ یہ چھ اجماع آل سنت والجماعت چھ سواد اعظم آل سنت والجماعت چھ سواد اگر فرقہ الف گو الگ فرقہ بی گو الگ فرقہ تی گو الگ فرقہ جیم گو الگ فرقہ دام گو الگ اگر یہ ساری فرقہ الگ الگ گئی اچھی پانس پانے اہل سنت والجماعت نیبر کرا اچھی سواج آدم مز پانے نیبر کرا تیل چھ سہ موقع دیوان مخالفین تم کرن صبح اعلان سواج اعظم تم کرن صبح اعلان سواج اعظم کور اہل سنت مزن نبر سمیر سور اہل سنت مز نبر اویس سور اہل سنت مزن نبر حامی سور اہل سنت مزن نبر اشفاق سور اہل سنت مز نبر ربانی سور کور اہل سنت مز نبر نعیم سور ارے ان کو نکال کر بچتا کیا ہے تمہارے پاس بچتا کیا ہے سوائے چند بنو امیہ کے لوٹوں کے میں اس تواریخ پرمت پنس والد صاحب پنس نانا جی تواریخ پڑی تھی وہ بڑے بزرگ تھے داڑھی سفید تھی ان حضرت کی طرف کمن نش ہے پرمت تواریخ جو آج آپ دارالعلوم میں جا کر پڑھتے ہیں ہم وہ درس گھر میں لیا کر لیا ہم سے قرآن سیکھا ہم سے تجویز سیکھی ہم سے صرف اور نحو سیکھا ہمیں پر برس پڑے بخشی کیا آپ کو زندگی تو ہمیں پر برس پڑے بے جان مورتیوں کو شکلیں دی گئی پھر بولنے لگی مسئلہ جو ایک چیز سہ گو یہ چیز اللہ تعالیٰ بچائے اللہ تعالیٰ بچائے تواریخ پران پران اس کن ساتن باسان ہے حضرت علی المرتضی کوفس مزن شاہی ولایت باب مدینۃ العلم مگر یمن کیا وت دشمن کھڑا یمن کیا وسل
Olma şu mucud man sabbas kya tashrih karan yum su gav dayyum kata pet karo insan sabbas betan ka at kita mafhuma chi Naun vanes ramas samji imam Hussain us yapari yapari namaz parno yum kitmo chokki katul kayi pad dard na kor zalimana andaaz mein Khuda sind izzat qasam aum otr petan samjh kya kis ko itha shukr اپنے شاہ کے دفاع میں آلِ رسولوں پر کالیا تو مجھے اسی ٹائم بنو امیہ یاد آ گیا ان کے نوجوان لوڈو کو ممبروں پر دیکھنا بندروں کی طرح ناچتا ہوا نظر آ گیا دوسری بات معافی دوسری بات اگر امام عشق و محبت امام اہل سنت شاہ احمد رضا قادری الحنفی الماتوریدی رحمت اللہ تعالی علیہ اگر یہ معیار اہل سنت ہے نکرن تصحیح حمید نعیمی سورہ مدج اللہ علیہ پیچھے اتھارٹی بیٹھو اس کے بعد باقی علماء اگر بجز کران صاف مسلم تلیت کا یودکال تہی در پرد تھول سوری یودکال اس نار واری ہوئے پہلے مہلے کالو سے گام حاضر بس یہ خاموش مزاجی جو آپ نے لگائی سیم ٹائم آئیم ایڈریسنگ ٹوورڈز دا سکال اور دا مال سنت ناٹ ا مولوی کک مولوی رشید بک مولوی ناٹ رشید بک مولوی جن کو پتا ہے تباریک اسلام کس کو کہتے ہیں حدیث مصطفیٰ کس کو کہتے ہیں اگر معیار اہل سنت امام احمد رضا خان رحمت اللہ علیہ اور اس کی کتاب حسام الحرمین ٹھیک جہاں اگر یہی معیار گوڑنک شاہ سائنو لگتو لگتو جوانو جن کو جواب تیلے وہ انتو یم ایمی نیبر چھر یم انو متعرف چھ اہل سنت والجماعت امام احمد رضا خان صاحب اسی تیمان کسی کیا فوز ہو یہ تو چھوٹا جواب ہے اس کے بعد میں ہنا پاکنو بروٹ پاہمت جواب ہے یت پوچنے سے نسل برابر دی اوہ صحبہ سے برابر دی سمیر صحبہ سے برابر دی نگیمی صحبہ سے برابر دی کیا جی جشن آلہ حضرت کیسن خطابان مانان کین یہ شکیوند گمان بات تو ویسی میں نے کہا گمان گمان ہے ایسا نہیں ہے ہاں میں نے کہا میں نے ہر فتوے کو مانتے بھی اور ہر فتوے کو جانتے بھی بہاناللہ اشن ہمو لوڈو یم کارن لیکن سوان استاد ونی دنان شکن جواب ہم وہ نہیں ہیں میری باتوں کی تائید سن رہے آپ پیچھے یہ گمان ہے اگر من تیم یار شک اگر نتو یسان جو ایسی اتحاد کرن اہل سنت شیراز یو بکھرو اگر نو من واپس شون یسان دے آنم کے میں آج اس ذمہ دار سٹیج کے ذریعے سے کہنا چاہتا ہوں خدا کی قسم دارو یہ قیامت کیسے تائسید کو نہیں احیاب کیا اتحاد کیا ضرور نہیں اب سن لو کیوں میں نے سخت جملہ کہا کیونکہ یوں وانا نحس ایسی اتحاد و جسمت اتحاد پھڑ رہے بون کیا ایسی اگر نہ کہہ صحابی سنجل تھتواز پیٹن اتحاد کیسے بکت پوچھ کر پنیس جد سنجل علی سنجل شانس میں کسنے کی کرن والی سنجل اتحاد میں جلالی کے ساتھ اتحاد کیسے کر سکتا نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت حیدر اتحاد اہل سنت حیدر بکت پوچھ کر پنیس جد سنیس گستاخ سے اتحاد جس کو آپ خود کا شیخ الاسلام لکھ رہے ہیں اکھ منٹ بکت پوچھ کر یمس شیخ الاسلام لکھان چھو ڈاکٹر آصف جلالی کے ساتھ اور اس کے چاہنے والوں کے ساتھ اور اس کے ان کے ٹکڑوں پر پلنے ہوئے بنو امیہ کے لوڈوں کے ساتھ میں اتحاد نہیں کروں گا کیونکہ انہوں نے میری ماں فاطمہ کو ستایا ہے
خطأ پر چا کونا کرنے اوسس بود ای جلالی میں کیسے امام عالی مقام کے گستاخ کے ساتھ اتحاد کروں گا تیمیس اوسن وضو کر دی تیمو پر ہم تو مانگے نماز بکت پر کر اتحاد اتحاد تبھی ممکن ہے اگر تم میار گہری صحابی کو بناتے ہیں میں میار مصطفیٰ کی آل کو بناتا ہوں آؤ آجاؤ مل کر اتحاد کرتے ہیں سنو آؤ مل کر اتحاد کرتے ہیں قرآن کے نام پر اہل بیت کے نام پر مصطفیٰ کے نام پر مصطفیٰ کے صحابہ کے نام پر غوث اعظم کے نام پر محبوب العالم کے نام پر آؤ اتحاد کرتے ہیں یہ ہماری دعوت ہے کیونکہ واقعی چن کے میری جو معافی اللہ تعالیٰ تھی تو سلامت میری تھی سلامت واقعی دعوت